اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مریض کی اقسام اور ان کی دوا مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مریض تین قسم کے ہیں مریض النفس مریض القلب مریض الروح مریض النفس کیا ہے منافق نفس کا مریض ہوتا ہے اور اس کی دوا دوزخ ہے منافق کی قربت بدبختی کی پستی ہے اور اس کے مقدر میں لعنت ہے مریض القلب مومن قلب کا مریض ہوتا ہے اس کی دوا معرفت رب اور محبت رب ہے مومن کی قربت درجہ سلامت ہے اور اس کے مقدر میں سعادت ہے مریض الروح کیا ہے عارف روح کا مریض ہوتا ہے اس کی دوا قرب ربانی ہے عارف کی قربت درجہ ولایت میں ہے اور اس کی مقدر میں کرامت ہے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین